अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त नसार जो हाजिर खिदमत हूं एनजे ड्रीम टीवी के प्लेटफॉर्म से। दोस्तों, एक सिलसिला जारी है। अभी तक हम उसी सिलसिले पे, उसी कड़ी पे बात कर रहे हैं। ये जो बहावल नगर या बहावलपुर में जो मदरसा थाने पे हमला, इस टॉपिक पे बात कर रहे हैं। यहाँ पे बात करते हुए बहुत सारे लोग डरते हैं, मैं भी डरता हूँ। यहाँ पे जिम्मेदारी का एहसास भी है, सब कुछ है, बड़ी चीजें हैं, लेकिन एनफ इज एनफ। इसलिए हम सारे खुल के बात कर रहे हैं। हमारे लिए आसानियां पैदा की, ऐसे शख्स ने आसानियां पैदा की, हमारे कुरान पाक की सूरतें पढ़ के, हवाला देके हमें समझाया। उन्होंने बड़ी आसानी पैदा कर दी बात करने के लिए। और एक हाफिज कुरान हो, हमारा आर्मी चीफ हो, वहाँ डजंट मैटर कोई भी बैठा हो, जुलैन शरीफ बैठा हो, बाजवा बैठा हो, उसकी रिस्पेक्ट हो ना हो, उस ओहदे की जो रिस्पेक्ट है वो वैसे की वैसी है। मेरे दोस्तों, कल हाफिज साहब को सोशल मीडिया पे पाया गया और उन्होंने पुलिस और फौज को जमा किया। एक मौलवी साहब भी लेके विटनेस के तौर पे कुरान पाक की सूरत पढ़ी, माशाल्लाह बहुत अच्छा लगा। और सूरत पढ़ के मौलवी साहब की गोई डाल के उन्होंने साबित किया कि जो हम कह रहे हैं वो ठीक कह रहे हैं। कुरान पाक भी वही कह रहा है, हमें हुक्म भी वही है, हमें हुक्म है ला इलाहा इल्लल्लाह। दोस्तों, हाफिज साहब ने क्या बातें की, कैसे आपको समझाया, कैसे आपको बताया, ये उन्हीं की जुबानी हम सुनते हैं और उनके साथ साथ हम चलेंगे, उनके साथ साथ उनकी बातों की तशरीह करेंगे जो तशरीह असल में बनती है। उन्होंने एक चार्जशीट दी है कुरान पाक की रोशनी में, फौज के खिलाफ एक चार्जशीट दी है। उन्होंने कुरान पाक की रूह से, कुरान पाक की आयतों के मुताबिक साबित किया है कि इस मुल्क में फसाद कौन पैदा कर रहा है। उन्होंने साबित किया है कि इस मुल्क में जुल्म का निजाम किसने बनाया हुआ है। उन्होंने साबित किया है कि फसाद इस जमीन पे कौन फैला रहा है। उन्होंने हर चीज साबित कर दी है और मुझे बड़ा अच्छा लगा कि मैं उनको सलूट पेश करता हूँ कि आप सब आपने आसानियां पैदा कर दी हैं आम लोगों के लिए। तो सुनते हैं हाफिज साहब की बात। तुम्हें पता होना चाहिए, रियासत की जंग लड़ रहे हो, अल्लाह तुम लोगों के साथ है, ठीक है, क्योंकि तुम लोग अल्लाह की। जी माशाल्लाह, बहुत शुक्रिया आप साहब, आपने वाकई बड़ी जबरदस्त बात की कि रियासत की जंग लड़ रहे हैं। लेकिन आपने ये नहीं बताया कि रियासत की जंग उन्होंने लड़ी है जिन्होंने डाकू पकड़े थे, फौजी डाकू, फिर उनके घर रेड करने गए, उन्होंने कुछ भी किया होता, कितना भी जुल्म, सारी जिंदगी सारा दिन इस पाकिस्तानी कौम के ऊपर ऐसे यही जुल्म करती पुलिस। तो उन्होंने वो रियासत की जंग लड़ी है या जिन्होंने हमला किया थाने के ऊपर कानून आइन को बाला ताक रख के, ये नहीं आपने तशरीह की। लेकिन आपने ये जरूर बताया कि रियासत की जंग है। अब इसमें से आपको ये बताना पड़ेगा कि रियासत की जंग दोनों में से किसने लड़ी है। ये नहीं हो सकता कि दोनों तरफ से बड़ा कुछ हो जाए, रियासत की तबाही, बदनामी और बर्बादी हो जाए और रियासत बदनाम हो जाए पूरी दुनिया में, और आपके फौजी जो है वो चढ़ दौड़े थानों के ऊपर, तो उसको आप रियासत की जंग कहें। आप सब, ये रियासत की जंग थी। ये आपके फौजी डाले भर के थानों के ऊपर आके चढ़ गए, पुलिस वालों को लहूलुहान कर दिया, पुलिस वालों के ऊपर जुल्म किया, उनके कान पकड़े ईद वाले दिन। इसको आप रियासत की जंग कहते हैं। अगर ये रियासत की जंग है तो आप सब फिर तो हम लुट गए हैं, फिर बर्बाद हो गए हैं। आगे सुनते हैं आप सब क्या फरमाते हैं। उसके साथ नहीं है। जी माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत अच्छे आप सब, बहुत अच्छे। उसके साथ नहीं है। किसके साथ नहीं है? अल्लाह पाक आपके साथ है। आपके साथ आप पुलिस को कह रहे हैं अल्लाह पुलिस के साथ है या अल्लाह फौज के साथ है, और उसके साथ नहीं है। तीसरा कौन है जिसके साथ नहीं है? आप सब तशरीह कर दें प्लीज, तो आपकी मेहरबानी है, वरना तो हमें तो जो समय लग रही है हम वही तशरीह कर रहे हैं आपकी। क्योंकि अल्लाह ने हुक्म दिया हुआ है। ये मौलवी साहब खड़े हैं, इनको पता होगा। इन्नमा जज़ाउल लज़ीना युहारिबून अल्लाह व रसूलहु व यसअऊन फिल अर्ज़ि फसादन अन युक़तलू औ युसल्लबू औ तुक़त्तअ अयदीहिम व अर्जुलुहुम मिन खिलाफिन औ युनफ़ऊ मिनल अर्ज़। आपने ये सारे काम किए हैं। अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है कि जो अल्लाह और उसके रसूल से लड़ाई करता है और जमीन पर फसाद करता है, साथ ही उसको ये भी पता होना चाहिए ज़ालिका ख़िज़्युन फिल हयात दुनिया। यही है। ओहो, आप सब इस सूरत को पूरा तर्जुमा करके ना उर्दू में, आप तो माशाल्लाह हाफिज़ कुरान है, आपने कुरान पाक हिफ्ज़ किया हुआ है, तो आयतें आपको सारी ज़बानी याद है। इस आयत का तर्जुमा करके ना उसको अपने सामने रखें, उसको पढ़ के हमें बताएं कि ये फसाद पुलिस ने पैदा किया है। आप इस मौजू पे आए हुए हैं, आप इस मौजू पे बात कर रहे हैं ना, जो बहावलपुर में हुआ है, ये फसाद पुलिस ने पैदा किया है, थाने पे हमला करने वालों ने फसाद पैदा किया। तो हमें पता चले ना कि किसने फसाद पैदा किया। एक पेज जो आपके महकमे का एक पेज, जिसे एक पेज की सीट पे, ड्राइविंग सीट पे आजकल आप बैठे हुए हैं, उसके जो रूह रुमा, उसका मेहमान, आपका आजकल का मेहमान इमरान खान जिसको कहते हैं, उसने बताया था कि ये फौज ने तालिबान पैदा की, जिन्होंने फसाद पैदा किया। उसने बताया था ये सारी बातें
وہ ابھی تک بتاتا ہے. پھر فساد جو فسادی پوری دنیا کے فسادی ان کو آپ کا محکمہ وہاں سے افغانستان سے پاکستان میں لے کے آیا. تو پھر آپ کدھر کھڑے ہیں, آپ کا محکمہ کدھر کھڑا ہے؟ یہ روڈ پہ کوئی بھی بندہ, کرنل کی بیوی, ایک بیوی کرنل کی, ایک کرنل, ایک رینجر کے ایک ملازم کا بیٹا, وہ فساد پیدا کر دے کھڑے ہو کے آپ کے محکمے کی طرف سے, تو اسی آیت کی روشنی میں ان کے بارے میں کچھ کہہ دیں. یہاں پہ آئے دن لوگوں کو پکڑ کے اٹھا کے چھاؤں میں لے جایا جاتا ہے, لوگوں کو غائب کر دیا جاتا ہے, لوگوں کو مار دیا جاتا ہے. اسی آیت کی روشنی میں اس کے اوپر بھی بتا دیجیے کہ فسادی کون ہے. الیکشنز ایک قوم کا, کسی بھی قوم کا ایک حق ہوتا ہے. الیکشن کسی بھی اس کا پیدائشی حق ہوتا ہے. آپ کے ملک میں آج اگر پیدائشی, سب سے پہلے پیدائشی حق کسی بندے گا تو وہ ہے اس کا شناختی کارڈ. وہ پیسے دینے کے بغیر شناختی کارڈ نہیں بنتا. ذرا اسی آیت کی روشنی میں ہمیں ذرا ایکسپلین کر دیں کہ یہ پھر فساد سارے کدھر سے آ رہے ہیں, کون ان فسادوں کا ذمہ دار ہے. آپ سب پلیز یہ ضرور بتائیے گا. آگے سنتے ہیں, ہم سب کے فرماتے ہیں. آپ کا قانون یہ ہے اللہ کا قانون, اور آپ چونکہ اللہ کے قانون پہ چل رہے ہو, آپ اللہ کے سپاہی ہو. جی مسئلہ آپ صاحب بالکل ٹھیک ہے. فرمایا یہ ہے اللہ کا قانون, یہ ہے آپ کا قانون. جو ہمارا قانون ہے اس کی آئین کی کتاب میں لکھا ہوا ہے کہ اس میں کوئی بھی بات ایسی نہیں ہوگی جو اللہ کے قانون کے اگینسٹ ہوگی. تو یہ آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے. یہ ہے اللہ کا قانون, یہ ہے ہمارا قانون. اور اسی جذبے کے ساتھ آپ فرما رہے ہیں کہ میدان میں اترا کرو. جو پولیس میدان میں اتری وہ اسی قانون کے مطابق اتری ہے. جو آپ کی فورسز تھانوں پہ چڑھ دوڑی وہ اسی قانون کے مطابق چڑھ دوڑی ہیں. جو اتنی مارشل لگی ہیں, آپ نے آپ کے محکمے نے ملک پہ قبضہ کر لیا, اسی قانون سے لگی ہیں. جو الیکشنز ہمارے چوری ہوتے ہیں وہ اسی قانون سے ہوتے ہیں. آپ سب دنیا مذاق کر رہی ہے آپ کی باتیں سن کے. یہ آپ نے اپنے محکمے اپنے خود کے اوپر ایک چارج شیٹ دے دی ہے. یہ قانون کی تشریح آپ نے کر دی ہے کہ اللہ کا قانون ہمارا قانون ایک ہی ہے, اور کس جذبے سے ہمیں اترنا پڑتا ہے میدان میں. اور یہ تو باتیں ہیں, اس کے برعکس آج چونکہ آپ یہاں پہ کھڑے ہوئے ہیں, بات کر رہے ہیں کس ٹاپک پہ؟ اس ٹاپک پہ کہ جو بھی بہاولپور میں ہوا ہے سب کچھ, تو اپنی صورتوں کا, اپنی قرآن آیات کا, اپنے قوانین کا مطالعہ کریں اور اس واقعے کو سامنے رکھیں اور ہمیں جواب دیں. اس طرح بات زندہ باد مردہ باد سے نہیں چلے گی. قوم کو تو آپ نے زندہ باد مردہ باد پہ لگا دیا ہے, تو مہربانی کریں, ہمارے دل میں آپ کی بڑی قدر ہے, اتنا کچھ ہونے کے باوجود بھی قدر ہے. تو یہ ذرا تشریح فرما دیں. آگے سنتے ہیں آپ سب کیا فرما رہے ہیں. کوئی دنیا کی طاقت کو ہرا نہیں سکتی. جی صاحب آپ نے بالکل صحیح فرمایا, میں آپ سے ایگری ہوں. اگر ہم ان اصولوں پہ, اپنے قوانین پہ, اپنے آئین پہ چلتے, دنیا کی کوئی طاقت ہمیں ہرا نہیں سکتی تھی. لیکن اب ہم جگہ جگہ ہارے ہیں. بنگلہ دیش ہم نے ہارا, کشمیر ہم نے ہارا, کون سی چوٹیاں ہم نے ہاری. میں ذمہ داری محسوس کرتے ہوئے اپنی بہت ساری ہار یہاں پہ نہیں گرا رہا, لیکن آپ کو پتا, آپ سمجھدار ہیں, آپ کو پتا کہاں پہ ہم ہارے اور مسلسل ہار رہے ہیں. کس جگہ پہ کیا چیزیں ہم نے سرنڈر کی ہیں اور کر رہے ہیں. بہرحال ذمہ داری محسوس کرتے ہوئے اسے آگے نہیں بولتا میں. یاد رکھنا میری بات, ٹھیک ہے؟ سب قربانیاں ہوتی ہیں اللہ کے راستے پہ, کوئی آپ کو ہرا نہیں سکتا. تو یہ اس ایمان کے جذبے کے ساتھ جو ہے میدان میں اترا کرو. جی میرے محترم حافظ صاحب, اس میں کوئی شک ہی نہیں کہ پاک فوج ہمارے ساتھ ہے, ان پولیس والوں کے ساتھ ہے. جہاں پہ غلط پارکنگ کریں گے اٹھا کے لے جائیں گے, ہر وقت دھیان ہے. روڈ کے اوپر کوئی گڑبڑ ہوگی تو کوئی کرنل کی بیوی ہوگی, کوئی اور ہوگا تو وہ لے جائیں گے. جب فوج کے خزانے خالی ہوں گے تو پاکستان کے خزانے لوٹنے کے لیے مارشل لگے گی. تو آپ ہمارے ساتھ ہیں, 24 آور آپ کی نظریں ہمارے اوپر جمی. اللہ کے سپاہی ہیں آپ, کیونکہ اللہ کے سپاہی, اللہ نے فرمایا کہ آپ کی ڈیوٹی ہو کہ ملک کی حفاظت کرنا, آپ ملک پہ قبضہ کرتے ہو. آپ کی ڈیوٹی ہو الیکشن کی حفاظت کرنا, تو آپ الیکشن میں نتائج تبدیل کر دو. آپ کی ڈیوٹی ہو کہ ملک کے ایک کونے کی حفاظت کرنا, تو آپ بلوچستان کو اپنے قبضے میں لے لو. آپ کی ڈیوٹی ہو کہ آپ نے ملک کے ایک کونے کی حفاظت کرنی ہے, تو آپ KPK اپنے قبضے میں لے جاؤ. KPK کا وزیر اعلیٰ اس کو بناؤ جس کو آپ کے کہنے کے مطابق, فوج کے کہنے کے مطابق, وہ 9 مئی کا مین مجرم ہو. 9 مئی کے مین مجرموں کو آپ سینیٹر اور وزراء بنائیں. آپ کے فیصل واڈے ٹی وی پہ بیٹھ کے بھونکیں, آپ کے شیر رشید ٹی وی پہ بیٹھ کے بھونکیں. آپ کے بڑے بڑے بندے ابھی آ کے وزیر اعظم سے زیادہ پاور رکھتے ہوں, ایسی حکومت میں آ کے ٹپک گئے ہوں. یہ کیونکہ اللہ کے ہم سپاہی ہیں, اللہ نے یہ حکم کیا, اس لیے ہم یہ کر رہے ہیں. ہمارا ترجمہ تو ہم سب آپ کی باتوں کا, ہمارا نہیں, آپ کی باتوں کا ترجمہ یہ بنتا ہے. ایک پیج آپ کا چل رہا ہے, عمران خان کو سزا نہیں, عمران خان کو آپ نے پھر لانا ہے. اس کے لیے آپ دوسری جماعتوں کو تباہ کرنے کے لیے ایسی حکومت آپ نے بنائی ہے تاکہ اور کوئی جماعت ایسی سخت نہ رکھے اس کے بعد کہ وہ عمران خان کو ٹربل کرے. تو ہم سب لگے رہے. بڑا دکھ ہوا ہے, ویسے آپ کی اس تشریح سے بڑا دکھ ہوا ہے, آپ کے اس صورت پڑھنے سے بھی دکھ ہوا ہے. آپ کے یہ سارے, ابھی میں نے بہت ہلکا ہاتھ رکھا, آپ کی ہر بات کا جواب نہیں دیا, لیکن آپ کے منہ سے نکلنے والا ہر لفظ آپ ہی کے خلاف چارج شیٹ تھی. کچھ میری اور گزارشات ہیں, وہ آگے سنیں, پھر ہم بات کرتے ہیں. اللہ حافظ. دعا میں یاد رکھیے گا, چینل کو سبسکرائب کیجیے گا, لائک کیجیے گا, شیئر کیجیے گا. اللہ حافظ.